السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه سيد الأنبياء وأشرف المرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وأصحابه الأكرمين الأفضلين، وعلى من أحبهم وتبعهم بإحسان أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، صدق الله العظيم. وقال تعالى في شأن حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه افضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم. حضرات گرامی، اللہ رب العزت کا ارشاد ہے: یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے. کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسا کہ تم سے پہلے والوں پر فرض کیے گئے تھے. لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی و پرہیزگار بن جاؤ. ایام معدودات، یہ روزے چند دنوں کے ہیں، یعنی گنتی کے چند دن ہیں، مکمل ایک ماہ کے ہیں، ماہ رمضان کے. چنانچہ ارشاد الہی ہے: شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کا وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا. ہدی للناس، جو تمام انسانوں کے لیے ہدایت ہے. وہ بینات من الہدی والفرقان، اور ہدایت کی اور حق و باطل میں امتیاز کرنے کی کھلی نشانیاں ہیں. فمن شہد منکم الشہر فلیصم، جو کوئی تم میں سے اس ماہ کو پائے تو اسے چاہیے کہ اس ماہ کے روزے رکھے. اللہ تعالیٰ نے اس مبارک مہینے کے روزے فرض کیے ہیں، اور رسول کریم علیہ السلام نے بھی عملاً روزے رکھے ہیں، اور امت کو ارشاد فرمایا ہے کہ روزے رکھیں، کوتاہی نہ کریں. عن ابی حریرۃ رضی اللہ عنہ قال: قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم: اذا دخل رمضان فتحت ابواب السماء، وفی روایت فتحت ابواب الجنہ وغلقت ابواب جہنم وسلسلۃ الشیاطین، وفی روایت فتحت ابواب الرحمہ. حضرت سیدنا ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، کہتے ہیں حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: جب رمضان کا مہینہ داخل ہوتا ہے تو میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اور دوزخ کے تمام دروازے بند کر دیے جاتے ہیں شیاطین کو. وفی روایت فتحت ابواب الرحمہ، اور ایک روایت میں ہے کہ رحمتوں کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. تو رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں پر لطف و انعام کی برسات فرماتا ہے. متفق علیہ، صحیح بخاری و صحیح مسلم میں یہ حدیث پاک ہے. اب اس میں اللہ کے حبیب علیہ السلام نے اس مبارک مہینے کی شان اور عظمت کو بتلائی کہ دیکھو کہ بابرکت مہینہ تم پر جلوہ افگن ہو رہا ہے، اور یہ مہینہ وہ ہے کہ جب یہ مہینہ داخل ہوتا ہے تو آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، شیاطین کو قید و بند کی زنجیروں میں جکڑ دیا جاتا ہے. تو اب اس کا مطلب یہ ہوا کہ حبیب پاک علیہ السلام نے ان ارشادات عالیہ کے ذریعے سے ہمیں اس مبارک مہینے کے اہتمام کی طرف متوجہ فرمایا کہ جب رحمت کے دروازے کھل گئے، جنت کے دروازے کھل گئے، اور آسمان کے دروازے کھل گئے، تو اب تمہارے اعمال اللہ کے حضور تیزی سے پیش ہو رہے ہیں. تیزی سے اچھے سے اچھے اعمال کرو اور اللہ کو راضی کرو. اور جنت کے دروازے کھل گئے ہیں تو جنت سے رحمتوں کی ہوائیں آ رہی ہیں، اللہ کی نوازشات کا پہم ورود ہو رہا ہے. ایسے موقع پر ان رحمتوں کو پانے کے لیے تم مستعدی دکھاؤ. اور دوزخ کے دروازے بند کر دیے گئے ہیں، بدی کی طرف مائل کرنے کے لیے جو بھی صلاحیتیں تمہارے اندر خود پنہا تھی، اور بیرونی طور پر شیطان ان صلاحیتوں کو ابھارتا تھا، وسوسہ اندازی کرتا تھا، تم کو گمراہ کرتا تھا، تو شیطان کو بھی پابند سلاسل کر دیا گیا ہے، سرکش جنات کو بھی قید و بند کی زنجیروں میں جکڑ دیا گیا ہے. تو ایسی صورت میں بدی کی طرف اکسانے والی چیزیں بند کر دی گئی ہے،
اب خیر کی طرف بلانے والوں کو پھیلا دیا گیا ہے، فرشتے ہر طرف پھیلا دیے گئے، رحمتوں کی برسات ہو رہی ہے، تو اب ایسے موقع پر اگر تم سے کوتاہی ہوئی تو تم کیا عذر پیش کر سکو گے، اگر تم سے غفلت ہوئی تو تم کیا عذر پیش کر سکو گے؟ یہ تو نہیں کہہ سکتے تھے کہ شیطان بہکایا ہے ہم کو، کیونکہ شیطان کو تو بند کر دیا گیا۔ یہ تو نہیں کہہ سکتے تھے گرم گرم دوزخ کی ہوا کیے چھوکے آ رہے تھے جس کی وجہ سے ہم لوگ پریشان ہو کر بدی کی طرف چلے گئے۔ کہا کہ نہیں، سب چیزیں بند کر دی گئی، اب تمہارے لیے صرف ایک ہی ہے کہ اپنے نفس کو دباؤ اور پھر اللہ کو مناؤ، اللہ کو راضی کرو۔ تو اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ جنت کے دروازے کھل دیے جاتے ہیں، تو واقعتاً دروازے کھل جاتے ہیں۔ بند کرتے ہیں کہ بدی کے اسباب پر پابندی لگائی جاتی ہے، کیونکہ بدیوں کے جو راستے ہیں ان راستوں کو اللہ بند کر رہا ہے۔ جیسے کسی عظیم اجتماع کے موقع پر کیا کرتے ہیں، بہت بڑا پروگرام ہو رہا ہے، بہت عظیم اجتماع ہو رہا ہے، تو اجتماع کے خلاف تحریک چلانے والوں کو روک دیتے آپ، اور اس کو فروغ دینے والوں کو آپ پھیلا دیتے تاکہ یہ اجتماع میں لوگ زیادہ سے زیادہ آئیں، اور جو لوگ اجتماع کو نقصان پہنچانے والے تھے اگر محسوس کرتے ہیں آپ کہ ان کی تخریبی کارروائی آگے بڑھے گی تو ان کو کہیں نہ کہیں بند کر دیتے آپ تاکہ اجتماع کامیاب ہو۔ ایک تمثیل ہے دنیا کی میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ اللہ چاہتا ہے کہ رحمتوں کا اجتماع ہو، اللہ چاہتا ہے کہ بھلائیوں کا اجتماع ہو رمضان میں، اللہ چاہتا ہے کہ نیکیوں کا اجتماع ہو، خوب نیکیاں کی جائیں، انفرادی طور پر بھی کی جائیں اور جوش و جذبے کے ساتھ جیسا جیسا موقع ملے اس کے اہتمام کے سلسلے میں کوئی کوتاہی نہ کرے۔ تو اللہ نے فرمایا دیکھو اس خیر کے کام کو، نماز پڑھنے سے، تراویح پڑھنے سے، روزہ رکھنے سے، اعتکاف کرنے سے، قیام رمضان سے، شب قدر سے، خیر خیرات سے اور بھلائی سے، طاعت سے، عبادات سے، استغفار سے، ذکر و اذکار سے، درود و سلام سے، روکنے والی جتنی چیزیں تھیں ہم نے ان چیزوں پر پابندی لگا دی۔ دیکھو دوزخ کے دروازے ہم نے بند کر دیے، شیاطین کو پابند سلاسل ہم نے کر دیا، اور رحمتوں کی ہوائیں ہم نے چلا دی، نعمتوں کی برسات ہم نے فرما دی، آسمانوں کے دروازے کھل گئے، حوران بہشت بھی تم کو دیکھ رہے ہیں، ملائکہ بھی تم کو دیکھ رہے ہیں کہ تم کتنا اہتمام کر کر اللہ اس کے حبیب کو راضی کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہو۔ تو اس کے ذریعے سے ایک شوق دلایا جا رہا ہے، مہینہ بڑا عظمتوں والا، بڑی برکتوں والا، بڑی رحمتوں والا مہینہ ہے۔ کوئی بھی ساتھ کو غفلت کی نظر نہ کرے، اطاعت کرے، عبادت کرے اور اللہ کے حبیب پاک علیہ السلام کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق اعمال خیر انجام دیں۔ اب اس کے بعد دیکھیے، یہ تو متفق علیہ حدیث ہے صحیح بخاری و صحیح مسلم کی، کیا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب رمضان داخل ہوتا ہے تو آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، شیاطین کو پابند سلاسل کر دیا جاتا ہے اور رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ یہ مضمون صحیح بخاری صحیح مسلم کا ہے۔ وعنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا كان اول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن وغلقت ابواب النار فلم يفتح منها باب وفتحت ابواب الجنه فلم يغلق منها باب وينادي مناد يا باغي الخير اقبل ويا باغي الشر اقصر ولله عتقاء من النار وذلك كل ليله رواه الترمذي وابن ماجه ورواه احمد عن رجل۔ اب یہ بھی حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ہی روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا كان اول ليله من شهر رمضان جب ماہ رمضان کی پہلی رات آتی ہے صفدت الشياطين ومردت الجن شیاطین کو جکڑ دیا جاتا ہے اور سرکش جنات کو جکڑ دیا جاتا ہے۔ سرکش جنات کو بھی جکڑ دیا جاتا ہے، سرغنوں کو ان کے، وغلقت ابواب النار اور دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، وغلقت ابواب النار دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، فلم یفتح منہا باب اس میں سے کسی کا، دوزخ کے پورے دروازے بند کیے جاتے ہیں، فلم یفتح منہا باب اس میں کا کوئی بھی دروازہ کھلا نہیں رہتا، کوئی دروازہ کھلا رکھا نہیں جاتا، سب بند کر دیے جاتے ہیں۔ وفتحت ابواب الجنہ اور جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، فلم یغلق منہا باب اور اس کا کوئی دروازہ بند نہیں کیا جاتا۔ اب اس کے آگے سنیے کہ وہ ینادی منادن ایک منادی ندا کرتا رہتا ہے، دن و رات ایک منادی ندا کرتا ہے، کیا؟ یا باغی الخیر اقبل، اے خیر کے چاہنے والے، اے بھلائی کے طلب کرنے والے، اے نیکی کا جذبہ رکھنے والے، اے طاعت کا جذبہ رکھنے والے، آگے بڑھ، اب تجھے نیکی کرنے میں کیا چیز روک رہی ہے، کون سی چیز مانے ہے، گھر میں بھی نیکی کر، مسجد میں بھی نیکی کر، اپنے دل میں بھی نیکی کا ارادہ رکھ، اپنے اعضاء و جوارح سے بھی نیکی کر، نیکی سے کوئی شے تجھے روکنے والی نہیں ہے، تو نیکی کر۔ وہ یا
اس لیے کہ دوزخ کے دروازے بند کر دیے گئے ہیں، شیاطین کو پابندی سے حاصل کر دیا گیا ہے، اور سرکش بدی سے باز آ جا. وللہ عتقاء من النار، اور اللہ کے لیے دوزخ سے چھٹکارا پانے والے لوگ کثیر تعداد میں ہوتے ہیں. اللہ جہنم سے خلاصی عطا کرتا ہے، دوزخ سے چھٹکارا لکھتا ہے، ان کے لیے اعلان ہوتا ہے کہ یہ دوزخ سے خلاصی پا گئے، یہ جہنم سے چھٹکارا پا گئے. یہ خلاصی ہوتے رہتی ہے. کب؟ وذلک کل لیلۃ، رمضان کی ہر رات ایسا ہوتا ہے. کیسی شان والا مہینہ ہے لوگوں، کیسی رحمتوں والا مہینہ ہے لوگوں، کہ دوزخ سے چھٹکارا ہو رہا ہے، بخشش اور مغفرت سے نوازا جا رہا ہے، رحمتوں کی پہم برسات ہو رہی ہے، خیر کے اسباب مہیا کر دیے گئے ہیں، شر کے اسباب مسدود کر دیے گئے ہیں، بدی کے راستوں پر پابندی لگا دی گئی ہے، نہیں جا سکتے آپ بدی کی طرف، خیر کے راستے کشادہ کر دیے گئے ہیں. ہر قسم کے راستے تھے دنیا میں، مگر رمضان میں کیا کہا؟ نہیں سنو سنو، بدی کے راستوں پر پابندی لگا دیتا ہوں، اور خیر کے راستوں کی طرف جانے والے ہر گلی کوچے کو کشادہ کر دیتا ہوں، تاکہ تم شاہراہ سے بھی جاؤ، چھوٹے چھوٹے راستوں سے بھی جاؤ، یعنی بڑی نیکی کرنا ہو تو بھی تمہارے لیے کھلا ہے، چھوٹی نیکی کرنا ہے بھی تو کھلا ہے، رات بھر نماز پڑھنا ہے دروازہ کھلا ہے، دن بھر پڑھنا ہے جو ہے غیر مکروہ وقت میں دروازہ کھلا ہے، قرآن پڑھنا ہے دروازہ کھلا، نہیں چند لمحوں کے لیے پڑھنا ہے تب بھی کھلا ہے، 100 مرتبہ درود پڑھنا چاہتے ہیں کھلا ہے، 1000 مرتبہ پڑھنا چاہتے ہیں کھلا ہے، 1 پارا پڑھنا چاہتے ہیں کھلا ہے، پورا قرآن پڑھنا چاہتے ہیں کھلا ہے، جس قدر خیر کرنا چاہو سب چیزیں کھول دی گئی ہے. تم خیر کر کے اب دیکھو اللہ کو راضی کرو، اللہ کو مناؤ. پھر اس کے بعد حدیث کو روایت کیا، اور ابن ماجہ نے روایت کیا، اور امام احمد نے بھی ایک صحابی سے روایت کیا ہے. یہ زجاجۃ المصابیح شریف کی پہلی جلد ہے. سیدی ابو الحسنات محدث لقد رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس میں احادیث مبارکہ کو جمع کیا ہے، اس میں سے ہم یہ پڑھ رہے ہیں. وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتاكم رمضان شهر مبارك فرض الله عليكم صيامه تفتح فيه ابواب السماء وتغلق فيه ابواب الجحيم وتغل فيه مردة الشياطين لله فيه ليله خير من 1000 شهر من حرم خيرها فقد حرم رواه احمد والنسائي. اور حضرت ابو هريره رضي الله عنه سے روایت ہے، انہوں نے کہا حضرت رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا تم پر رمضان کا مہینہ طلوع کیا ہے، ماہ رمضان تمہارے پاس آیا ہے، وہ برکتوں والا مہینہ ہے، اللہ نے اس کے روزے تم پر فرض کر دیے ہیں. فرض اللہ علیکم صیامہ، اللہ نے اس کے روزے فرض فرما دیے ہیں. شروع ہی میں آیت مبارکہ حضرت نے درج کی، جس کو ہم نے پڑھا کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے ایمان والو، تم پر روزے فرض کیے گئے جیسا کہ تم سے پہلے والوں پر فرض کیے گئے تھے، تاکہ تم متقی و پرہیزگار بن جاؤ. ایام معدودات، گنتی کے چند دنوں کے روزے ہیں، یعنی سال بھر میں 1 مہینہ 30 دن کم ہی ہے، یہ روزے تم پر مقرر کیے گئے تمہاری آسانی کے لیے. تو فرض اللہ نے فرض اللہ علیکم الصیامہ، اس کے روزے تم پر فرض کر دیے ہیں. تفتح فیہ ابواب السماء، آسمان کے دروازے اس میں کشادہ کر دیے جاتے ہیں، اور دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. تغلق فیہ ابواب الجحیم وتغل فیہ مردۃ الشیاطین، سرکش شیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے، پابند سلاسل کر دیا جاتا ہے، جکڑ دیا جاتا ہے. للہ فیہ لیلہ، اللہ کے لیے اس میں ایک رات ہے، خیر من 1000 شہر، جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے. من حرم خیرہا فقد حرم، جو اس کی بھلائی سے محروم ہو گیا وہی مکمل محروم ہو گیا، یعنی جو شب قدر کی بھلائی کو نہ پا سکا وہ بالکل محروم ہے، بالکل وہ بد نصیب ہے. اس کو امام احمد نے، اس کو امام نسائی نے روایت کیا ہے. اب اس میں بھی دیکھیے آپ کہ اللہ نے جس مہینے میں روزوں کو فرض کیا وہ مہینہ نزول قرآن کا مہینہ ہے. اللہ نے انتخاب بھی کیا روزوں کے لیے، تو اس مہینے کا انتخاب کیا جس میں قرآن کریم نازل ہوا، اس مہینے کا انتخاب کیا جس کے اندر ایسی رات اس نے رکھی ہے جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے، تاکہ رمضان کے مہینے میں روزہ بندے کے لیے آسان ہو جائے، مشکل نہ ہو جائے اس پر، کیونکہ پہلے سے مہینہ شان والا ہے، نزول قرآن کا اس کو شرف حاصل ہے، لیلۂ قدر اس کے اندر ہے، یہ شرف حاصل ہے، تب اس کے اندر ایک پہلے سے برکتیں رحمتیں بھری ہوئی ہیں، ان برکتوں رحمتوں کو پانے کے لیے روزہ بھی اسی میں رکھا گیا ہے، کہ اچھی مشق ہوتی ہے آپ کی ہماری، لعلکم تتقون، تاکہ متقی پرہیزگار بن جاؤ. تو یہ پرہیزگار بنانے والا مہینہ ہے، خدا کی طرف متوجہ کرنے والا مہینہ ہے.
رسول پاک علیہ السلام نے مزید فرمایا وعن انس بن مالک رضی اللہ عنہ قال دخل رمضان فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان هذا الشهر قد حضركم وفيه ليله خير من الف شهر من حرمها فقد حرم الخير كله ولا يحرم خيرها الا كل محروم رواه ابن ماجہ. اور حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, انہوں نے کہا کہ رمضان شریف کا مہینہ داخل ہو گیا تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب رمضان آ گیا تو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان هذا الشهر قد حضركم, بے شک یہ مہینہ تمہارے پاس آ چکا ہے. وفيه ليلة خير من الف شهر, اور اس میں ایک رات ہے جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک بار نہیں متعدد بار جب جب بھی ماہ رمضان کی آمد ہو رہی تھی تب تب حضور نے اپنے صحابہ کو پہلے سے آگاہ کیا, حالانکہ ماہ رمضان کے بارے میں ان کو پہلی مرتبہ جب بتایا گیا تھا تو علم ہو چکا تھا, مگر رسول پاک علیہ السلام نے یاد دہانی کے طور پر بار بار فرمایا تھا کہ ذہن کے گوشے روشن ہو جائیں رمضان کے ذکر سے اور استقبال کے لیے دلوں میں ولولے بڑھ جائیں اور جذبے بیدار ہو جائیں. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ مہینہ ہے جس کے اندر ایک رات ہے جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے, جو اس سے محروم ہو گیا فقد حرم الخیر کلہ, وہ مکمل خیر سے محروم ہو گیا. ولا يحرم خیرها الا كل محروم, اس رات کی بھلائی سے یعنی شب قدر کی بھلائی سے محروم نہیں کیا جاتا مگر وہی جو بالکل محروم ہے, یعنی مطلب سمجھیے کہ جس میں کچھ حصہ اللہ تبارک تعالیٰ کی طاعت و بندگی کر کر سے ہی, یعنی تراوی تو برابر پڑھے اس کے علاوہ مزید اور اہتمام عبادات کرے. رواہ ابن ماجہ, اس کو امام ابن ماجہ نے روایت کیا ہے. وعن سلمان الفارسی رضی اللہ عنہ قال خطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی آخر یوم من شعبان, حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, حضرت سلمان فارسی روایت کرتے ہیں کہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں شعبان کے آخری دن خطبہ دیا, اور اس خطبے میں کیا ارشاد فرمایا, فقال یا ایها الناس قد اضلکم شهر عظیم شهر مبارک, اے لوگو تم پر ایک عظمت والا مہینہ سایہ فگن ہو چکا ہے, تم پر سایہ ڈالا ہے وہ مہینہ جو عظمتوں والا ہے, برکتوں والا مہینہ تم پر سایہ فگن ہو چکا ہے, ایسا مہینہ تم پر سایہ فگن ہو چکا ہے کہ جس میں ایک رات ہے جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے. فیہ لیلۃ شہر فیہ لیلۃ خیر من الف شہر, وہ مہینہ جس میں ایک رات ہے جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے. جعل اللہ صیامہ فریضۃ, اللہ نے اس کے روزوں کو تم پر فرض قرار دیا. وقیام لیلہ تطوعا, اور اس کی راتوں کے قیام کو تمہارے لیے باعث فضیلت بنایا, باعث اجر و ثواب بنایا. من تقرب فیہ بخصلۃ من الخیر کان کمن ادا فریضۃ فیما سواہ, جو کوئی اس برکتوں والے مہینے میں کسی بھی خیر و بھلائی کے کام کے ذریعے اللہ کا قرب حاصل کیا تو گویا وہ فرض ادا کرنے والے کی طرح اجر و ثواب کا حقدار بن گیا. اس کے علاوہ مہینوں میں, یعنی جو ماہ رمضان میں کسی بھی خیر کے کام کے ذریعے, کسی بھی نفل کام کے ذریعے, خواہ نفل نماز ہو, خواہ نفل کوئی بھی صدقہ ہو یا کوئی بھی کام ہو جو فرض نہیں ہے واجب نہیں ہے, ہے کیا نفل کسی بھی قسم کی عبادت, رمضان میں کوئی بھی نفل کام خیر اور بھلائی کے کام کے ذریعے سے اللہ کے قرب کا ارادہ کیا کہ میں یہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے کر رہا ہوں, تو حضور پاک علیہ السلام فرماتے ہیں کہ رمضان کے علاوہ مہینوں میں فرض ادا کرنے والے کے برابر اس کو ثواب ملے گا. بولی کتنا عظیم مہینہ ہے, سیزن کا مہینہ ہے کہ شرح ثواب بڑھا دی جا رہی ہے. اور آپ دیکھیں آگے فرماتے ہیں من تقرب فیہ بخصلۃ من الخیر کان کمن ادا فریضۃ فیما سواہ, ومن ادا فریضۃ فیہ کان کمن ادا سبعین فریضۃ فیما سواہ, اور یہ تو نفل کام کا معاملہ تھا کہ جو اس مہینے میں نفل کام کرے گا اس کو دیگر مہینوں کے فرض کے برابر ثواب میں شریک رکھا جائے گا اور اس کو اس کا حقدار بنایا جائے گا, اور جو اس میں کسی فرض کو ادا کرے گا وہ دیگر مہینوں میں 70 فرض ادا کرنے والے کے برابر ثواب کا اجر کا حقدار بنے گا. اللہ کے کرم سے کتنی رحمتیں اس کی وہ نازل فرما رہا ہے دیکھیں آپ. اچھا خاص بات دیکھیے, یہ فضیلت کا بیان قرآن کریم میں نہیں ہے, قرآن میں اتنا آیا ہے کہ رمضان کا مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا,
قرآن شریف میں آیا ہے کہ تم پر روزے فرض کیے گئے, لیکن یہ کہ کتنا ثواب ملے گا, خیر کے کاموں میں آپ ہم مصروف رہیں گے تو ہمیں کیا نعمتیں ملے گی اور کس قسم کا ثواب ملے گا, کس درجے کے لحاظ سے ثواب ملے گا, اس کے بارے میں قرآن خاموش ہے اور صاحب قرآن گویا ہے. تو گویا اللہ تعالیٰ نے اس ثواب کو دینے کے لیے بھی زبان مصطفیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو وسیلہ بنایا. میرے حبیب, یہ جو اجر و ثواب دینے والا میں ہوں, آپ کی زبان اقدس سے آپ اعلان کر دیجیے تاکہ حدیثوں سے اس مہینے کی فضیلت کا بیان اور اس کے اجر و ثواب کا بیان آ جائے تو لوگ قرآن ہی کہہ کر نہ بیٹھے, میرے قرآن کو بھی پڑھیں اور حبیب آپ کے فرمان کو بھی پڑھیں تاکہ وہ پکے مسلمان بنیں. اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ مبارک مہینہ ہے کہ جس کے اندر نفل کا ثواب فرض کے برابر, فرض کا ثواب 70 فرضوں کے برابر, وہو شہر الصبر, اور یہ صبر کا مہینہ ہے, والصبر ثوابہ الجنہ, اور صبر کا ثواب جنت ہے. باقی مہینے شکر گزاری کے ہیں کہ کھا کر اللہ کا شکر بجا لاتے ہیں, اس میں روزہ رکھ کر صبر کرتے ہیں کھانے پینے سے, جنسی تعلقات سے روکے گئے ہیں ہم, اور اس روکے جانے میں بھی کیا ہے کہ صبر کا بھی ہم کو صلہ ملے اور دوسرے جو لوگ بھوکے پیاسے رہتے ہیں ان کی بھوک پیاس کا اندازہ بھی ہو. انسان جب خوب کھاتا ہے تو کسی بھوکے کی بھوک کا اس کو اندازہ نہیں ہوتا, اگر کبھی کھانا اس کو میسر نہ آئے تو اندازہ ہوتا بھوک کیا ہوتی ہے. اچھے اچھے لوگ غصے میں آ جاتے ہیں, طبیعت میں چڑچڑاہٹ آ جاتی ہے. تو اللہ ایک انسان کو سکھانا چاہتا ہے کہ اے سرمایہ دار, تیری دولت کی وجہ سے تجھے ہر کھانے کی چیز میسر ہے, ہر پینے کی چیز میسر ہے, تیرا فریج بھرا ہوا ہے, فریزر بھرا ہوا ہے, جو چاہے کھا پی سکتا ہے. لیکن اس غریب کا عالم کیا ہوگا بتا, جس کے پاس صبح سے شام تک محنت کر کے شام میں آتا ہے تو کچھ مزدوری لے کر آتا ہے اور اس کے بعد نہیں جا سکا بیماری کی وجہ سے, بچے پریشان ہو جاتے ہیں. اب وہ بچوں کو کس طرح تسلی دیتا ہے, جیسے اب آپ کورونا وائرس کے زمانے میں لاک ڈاؤن کی وجہ سے مالدار بھی اپنے بچوں کو گھر میں تسلی دے رہا ہے, روتے ہیں بچے تو سمجھا دیتے ہیں, اور ان کے تقاضے ایسے ہوتے ہیں کہ کبھی کبھی ماں باپ بے قابو بھی ہو رہے ہیں, مگر کر سکتے کیا ہے, باہر جائیں گے تو مشکل کا ڈر ہے. اس لیے تو اب وہ غریب کا کیا حال ہوگا جس کا بچہ بھوک سے روتا ہے, وہ کیسا سمجھاتا ہوگا. ہم اپنے بچوں کو کھلا کر بھی باہر نکلنے سے روک رہے ہیں تو سمجھانا پڑ رہا ہے ہمیں, تو اس کے پاس تو کھانا بھی نہیں ہے, ڈھنگ سے پینے کی چیز بھی نہیں ہے, تن تن ڈھانکنے کے لیے ٹھیک سے کپڑے بھی نہیں ہیں. اب وہ کس طرح جب دوسرے کے بچوں کو اعلیٰ کپڑوں میں دیکھتے ہیں تو تقاضے کرتے ہیں تو کیسا سمجھاتے ہوں گے. باہر سے اڑوس پڑوس سے خوشبوئیں آتی ہیں اچھے سے اچھے پکوان کی, تو وہ کیسے تسلی دیتے ہوں گے. اندازہ آپ کو ہم کو اس کا نہیں ہوتا. اللہ نے کہا دیکھو میں روزہ مقرر کرتا ہوں, تم انسان ہو تو انسانیت کے درد کو سمجھو, مخلوق کے درد کو سمجھو, کسی کی بھوک اور پیاس کو سمجھو. تو اب روزے مقرر کیے, صبر کی تلقین ہے اس کے اندر کہ صبر کرو, اور صبر کی وجہ سے ایک تو اپنی طبیعت کے اندر شرافت اور پاکیزگی آتی ہے, دوسرا کسی تکلیف والے کی تکلیف کا آپ کو اندازہ ہوتا ہے, اس کی مصیبت کا آپ کو اندازہ ہوتا ہے, اس کی بھوک کا اندازہ ہوتا ہے. اس لیے فرمایا وشہر المواسات, اور یہ غمخاری کا مہینہ ہے, ہمدردی کرنے کا مہینہ ہے, کہ یہ کیسا مہینہ ہے کہ ایک دوسرے کی غمخاری کی جائے, ان کے دکھ درد کو بانٹا جائے. وشہر یزاد فیہ رزق المؤمن, اور یہ وہ مہینہ ہے جس میں مومن کا رزق بڑھا دیا جاتا ہے. من فطر فیہ صائما کان لہ مغفرۃ لذنوبہ, کہ جو اس میں کسی روزے دار کو افطار کراتا ہے اس کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں. وہ عتق رقبتہ من النار, دوزخ سے اس کی گردن چھڑا دی جاتی ہے, یعنی دوزخ سے رہائی لکھ دی جاتی ہے. وہ کان لہ مثل اجرہ من غیر ان ینتقص من اجرہ شیئا, اور اس کو اس کے برابر اجر ملتا ہے, یعنی روزے دار کے برابر اجر ملتا ہے بغیر اس کے کہ اس کے اجر میں کمی کی جائے. روزے دار کو پورا ثواب ملتا ہے, افطار کرانے والے کو اتنا ہی ملتا ہے. فی زمانہ, اب افطار پارٹی دار کو افطار کرا سکے, ان کا خیال یہ تھا کہ اچھی طرح کھلائیں گے تو شاید یہ ثواب ملے گا. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا یعطی اللہ هذا الثواب, اللہ یہ ثواب اس کو بھی عطا کرتا ہے, من فطر صائما على مذقۃ لبن او تمرۃ او شربۃ من ماء, کہ جو کسی کو دودھ ملا پانی پلا دیا, لسی جس کو کہتے ہیں, یا تھوڑا سا دودھ اس پہ تھوڑا پانی ملا کے پلا دیا, یا کھجور کا ایک کھجور کھلا دیا, یا کچھ نہیں تو کم سے کم پانی کا گھونٹ پلا دیا, اس پر بھی افطار کرا دیا, تو اللہ اس کو بھی یہ ثواب عطا کرتا ہے. ومن اشبع صائما سقاه الله من حوض شربة لا يظمأ حتى يدخل الجنة, اور جو روزے دار کو پیٹ بھر کر کھلائے یا پیٹ بھر کر کھانے کے لیے اس کا بندوبست کر دے, اللہ اپنے میرے حوض سے اس کو ایسا پلائے گا, ایسا مشروب پلائے گا
جامع کوثر سے ایسی اس کو سرفرازی بخشے گا کہ وہ پھر پیاسا نہیں ہوگا یہاں تک کہ جنت میں چلا جائے گا. یعنی جنت میں جائے جانے تک پیاس نہیں لگے گی, جنت میں بھی پیاس نہیں لگے گی اس کو, تو مطلب یہ کہ داخلہ جنت میں ہوگا اور بالکل اس کو پیاس سے بچایا جائے گا. وَهُوَ شَهْرٌ أَوَّلُهُ رَحْمَةٌ وَأَوْسَطُهُ مَغْفِرَةٌ وَآخِرُهُ عِتْقٌ مِنَ النَّارِ. یہ وہ مہینہ ہے جس کا پہلے کا دہا رحمتوں کا ہے, درمیانی دہا بخشش کا ہے, آخر کا دہا دوزخ سے چھٹکارے کا ہے. وَمَنْ خَفَّفَ عَنْ مَمْلُوكِهِ فِيهِ غَفَرَ اللَّهُ لَهُ وَأَعْتَقَهُ مِنَ النَّارِ. اور جو اپنے مملوک اور خادم سے ملازم سے کام میں تخفیف اور رعایت کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو بخش دیتا ہے اور دوزخ سے چھٹکارا عطا کر دیتا ہے. رواہ البیحقی فی شعب الایمان, امام بیحقی نے اس روایت کو شعب الایمان میں بیان فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو توفیق خیر نصیب فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.